किसी बंदे ने नेट क्वालिफाई किया, फजर की नमाज छोड़ दी, ये कामयाबी की तरफ जा रहा है, एक बर्बादी की तरफ जा रहा है। किसी बंदे ने नीट क्वालिफाई किया, किसी बंदे ने सेट क्वालिफाई किया है, किसी बंदे ने और कुछ डिग्री हासिल की, लेकिन सुबह फजर की नमाज छोड़ी, ये कामयाब नहीं है। किसी बंदे ने फजर की नमाज पढ़ी जमात के साथ, फिर अपनी मजदूरी के लिए निकला, अपनी दिहाड़ी के लिए निकला, अपने छोटे मोटे काम के लिए निकला, ये कामयाब है। मगर ये चीज का कैसे पॉसिबल? ये अपने जहन बदलाव। अगर हम अपने जहनों को बदलाएंगे कि हमारी जो असल कामयाबी है वो किसमें है? दीन में है। दीन के अलावा हमारी असल कामयाबी नहीं है। हम सोचते हैं कि दीन के बगैर भी हमारी कामयाबी है ना, इस वजह अल्लाह तबारक व तआला सुन फजल करम कि अमल इज्जतन ये क्लास अमुक इख्तिताम कर तौफीक बख्शुन। आज ऐसन के अहम नसीहत यम करो गौर सान बोजन कोशिश और यमनी नसीहतन पे करो पनी जिंदगी मबनी, यानी यमनी नसीहतन पे करो पनी जिंदगी पकनाउन कोशिश। ठीक है, सारे को ब्रोश थवन याद कि अल्लाह तबारक व तआला कोर तोय सी फजल क्या कोर कि तुई अनु अल्लाह तबारक व तआला ये पाक गरस मज और ये पाक कलाम पढ़ने खातिर, ये पाक कलाम ये अल्लाह ताला सुन तौफीक, अत ग शुक्र अल्लाह ताला सुन कर और मजीद गस कोशिश कर कि ये तौफीक यमिस मेल सुच अल्लाह ताला से वारिया टोट है। आपको मेरी बात समझ आती है कि अल्लाह तबारक व तआला किसी को अपने पाक कलाम सुनने सुनाने के लिए चुने, इस पाक कलाम को आगे फैलाने के लिए चुने, इस अल्लाह तबारक व तआला की कलाम की इशाअत के लिए, इस दीन की इशाअत के लिए अल्लाह तबारक व तआला जिनको चुनता है वो अल्लाह के महबूब बंदे होते हैं। गो तो शुभ खुशकिस्मत आप महबूब बंदे। लेकिन अगर वही इंसान कदर करने के पच अल्लाह तबारक व तआला हटावन, पच अल्लाह तबारक व तआला बदल कैसन कि अल्लाह तबारक व तआला मजबूर मजबूर, हम हिदायत के तलबगार हैं, हम हिदायत के मोहताज हैं। ठीक है, तो आज मैं आपको कुछ नसीहतें करता हूँ, इंशाल्लाह युस बच्चे इमन नसीहतन पे अमल करे पूरी जिंदगी में रहे कामयाब, क्या रहे, और वक्त के बाद उसको पछताना नहीं पड़े। सबसे पहली चीज जो आप अपनी जिंदगी में लाओगे, आपको अपनी सोच बदलनी, अपनी और माइंड सेट बदलाओ। एक पे माइंड सेट बनुमुत कि मे मकान बनाओ नहीं बनाओ, मे खानदर कर मे गाड़ ही मे मुजेर कर नहीं कर ना, ये एक माइंड सेट हमारा है। यानी ये चीज मुझे जहन में बसी हुई है कि मुझे करना ही करना है। इसी तरीके से हमें एक माइंड सेट बनाना है कि हमें अल्लाह को राजी करना है। हमें क्या, हमें अल्लाह को राजी करना है, हमें दीन को अपनी जिंदगी में लाना है। समझ आती है मेरी बात? पहला नंबर है गुड चीज तरुण माइंड सेट बदलाव कि तमाम काम को मैं पीछे रखता हूं, सबसे पहले मैं अपने दीन को आगे लाता हूं। किस तरह? फॉर एग्जाम्पल आप खेल रहे हैं, अजान हो गई, खेल स्टॉप, वक्त के अंदर अपनी नमाज को पढ़ना है। ठीक है, आप किसी मजलिस में हैं, अजान हो गई तो मजलिस को वहीं छोड़ना है और नमाज की तरफ रुजू करना है। गो अगर ऐसे ये काम अतस पास त्रावन मजलिस त्रस पास नमाज अदा, गो हमने पहली प्रायोरिटी जो दी है वो नमाज को दी। मेरी बात समझ, सबसे पहली चीज अपने दिमागों को बदलना है। क्या? युस पन माइंड सेट बदली इनकलाब से शुरू, माइंड सेट बदल रहा है। कुछ माइंड सेट बनोमुत कि हमें ये काम करना है, हमें मकान बनाना है, हमें दुकान बनाना है, हमें पैसे कमाने हैं, हमें मजदूरी करनी है, हमें नौकरी करनी है, हमें बिजनेस करना है, हमें जॉब करनी है। ये एक माइंड सेट बना हुआ है। हालांकि ये जो मुकद्दर में होगा, आपको कोशिश करनी वो मिल के रहेगा, लेकिन असल जो माइंड सेट आपका होना चाहिए कि मुझे अपनी जिंदगी में दीन लाना है, मैं अपनी जिंदगी में दीन आनूं, मुझे अपने रब को राजी करना। ठीक है, पहली चीज अपने दिमागों को बदलना है। जब आप अपने दिमागों को बदलोगे तो फिर आपको, पहली चीज मैं आपको बता रहा हूं, आप 5 वक्त की नमाज पढ़ने की कोशिश करें। क्या? 5 टाइम की नमाज। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं इन्ना सलाता तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, जो नमाज है ये आपको बुरे कामों से रुकाती है, फाहिशात से रुकाती है।
جب تھی نماز پہ پہنچتا ہے وہ آپ کی جو روح ہے, آپ کی جو فطرت ہے, وہ اصل کی طرف لوٹ کر آئے. یعنی آپ کو گناہ سے نفرت ہونے لگی, آپ کو غلط چیزوں سے نفرت ہونے لگی. اگر وہ نماز پڑھو نہ کی پھر آپ دین کا دعویٰ کیسے کر سکتے ہیں؟ من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر. تمن یم زیرت مہر نماز میں اس نے کفر کیا. وہ پہلی چیز کیا کرو گے آپ؟ 5 وقت کی نماز آج ہی ارادہ کرو, آج ہی ارادہ کیا کرو؟ آج کا ارادہ کہ انشاءاللہ تعالی اس کرو نماز راؤ نیس کہ یہ تو ہماری کامیابی ہے. جس نے فجر پڑھی وہ کامیاب ہے, جس نے ظہر پڑھی وہ کامیاب ہے, جس نے عصر پڑھی وہ کامیاب ہے, جس نے مغرب پڑھی وہ کامیاب ہے, جس نے عشاء پڑھی وہ کامیاب ہے. کسی بندے نے نیٹ کوالیفائی کیا, فجر کی نماز چھوڑ دی, یہ کامیابی کی طرف جا رہا ہے, ایک بربادی کی طرف جا رہا ہے. کسی بندے نے نیٹ کوالیفائی کیا, کسی بندے نے سیٹ کوالیفائی کیا ہے, کسی بندے نے اور کچھ ڈگری حاصل کی لیکن صبح فجر کی نماز چھوڑی, یہ کامیاب نہیں ہے. کسی بندے نے فجر کی نماز پڑھی جماعت کے ساتھ, پھر اپنی مزدوری کے لیے نکلا, اپنی دہاڑی کے لیے نکلا, اپنے چھوٹے موٹے کام کے لیے نکلا, یہ کامیاب ہے. مگر یہ چیز کا کیسے پاسبل؟ یہ اس پر ذہن بدلاؤ. اگر ہم اپنے ذہنوں کو بدلائیں گے کہ ہماری جو اصل کامیابی ہے وہ کس میں ہے؟ دین میں ہے. دین کے علاوہ ہماری اصل کامیابی نہیں ہے. ہم سوچتے ہیں کہ دین کے بغیر بھی ہماری کامیابی ہے نا, اس وجہ اس کا شونیش کامیاب جس دنیا سے اصل لاسن باسن ہو رہا ہے پیچھے بنا نہیں. مگر نہ, قرآن کی روح سے وہ کامیاب ہے جس میں کیا 4 چیزیں ہیں. کتنے چیزیں؟ ایمان, عمل صالح, حق کی تلقین اور صبر. سمجھ رہے ہو؟ یہ 4 چیزیں زندگی میں لانی, ان پر محنت کرنی ہے. تو پہلی چیز جو میں نے آپ کو بتائی, اپنے مائنڈ سیٹ کو بدلنا ہے, دین کو پہلے نمبر پہ لانا ہے. اس کے بعد دنیا کا آپ کا جو بھی فیلڈ ہے, کوئی پڑھتا ہے, کوئی جاب کرتا ہے, کوئی مزدوری کرتا ہے, جاؤ اس میں. لیکن پہلا جو آپ کو جس پہلی اہمیت جس چیز کو آپ کو دینی اور دین کو دینی ہے, اپنا ذہن جب بدلو گے تو پھر آپ صحیح ہو سکتا ہے. گیا چیز. دوسری چیز نماز ہے, کرو ارادہ انشاءاللہ 5 وقت کی نماز, 5 وقت کی نماز اللہ کی قسم اسی میں کامیابی. اور کیونکہ نماز ایک ایسی چیز ہے یہ پھر آپ کو باقی برائیوں سے رکائے گی, جو ہے نا کنٹرول کرنے والی چیز. اگر کوئی انسان نماز نہ پڑھے یہ ہے کہ دیندار نہیں, یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے دوست نہیں نہ. پہلی نماز, اس کے بعد پھر انسان باقی برائیوں سے بھی رک سکتا ہے. اور تیسری جو چیز ہے بہت ہی اہم چیز ہے, بیڈ کمپنی, بری دوستی اس کو چھوڑ دو. ہم اس میں ادب زندگی میں ہم نے پڑھا تھا کہ برا دوست کتنا خطرناک ہوتا ہے. وہ دشمن سے بھی خطرناک ہوتا ہے. برا دوست آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے غافل کر دیتا ہے. اور جب آپ اللہ سے غافل ہو جاؤ گے, جب تم پنن رب رحمان مشرقن, تو پھر آپ کی کیا حیثیت ہے؟ پھر آپ اللہ تعالیٰ پھر گندی چیزوں کے ساتھ مثال دیتا ہے. لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم اعين لا يبصرون بها ولهم اعين لا يبصرون بها ولهم اذان لا يسمعون بها اولئك كالانعام. یہ تو چوپائے ہیں, بل وہ عدد بلکہ ان سے بھی بدتر ہے. گو اگر میں یہ چیز کروں میں کہ سون مقام خبر کت پہ کوت وات. تو جو تیسری چیز میں نے آپ کو بتائی بیڈ کمپنی ہے, برے دوستن سے روزن. یم دوست ڈرگ سیشن کرن یوز, شراب سیشن کرن یوز, نشہ اور چیز سیشن کرن یوز, ان کے ساتھ نہیں رہنا ہے. ہاں اگر آپ کو کوئی جگری دوست ہے, یا پہلا آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ ان دوستوں کو آپ اپنی طرح بنانے کی کوشش میں لگے. یہ چیز کرو کہ تم تراؤ گیا گھر درد نہ ایسی بھی نہیں, ایسے درد آسے. ہم ایک آپس میں بھائی کی طرح ہے. اگر کنس بائیس دود کر سہ دپان مرینی نہ, وہ اس کو علاج کرانے کی کوشش کرتا ہے. اس طریقے سے ہم بھائی ہیں. اگر آپ کا کوئی دوست غلط راستے پہ ہے تو کیا کرے گا, اس کو اپنے جیسے بنانے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے, اگر پانچ کیوں نہ بنے کے پھر آپ اس سے دور رہیں, آپ ان چیزوں میں انوالو نہ ہو, تو یہ گھسو تم چیزوں میں پھنسے انشاءاللہ. کروا کتنے چیزیں آ گئی؟ 3 چیزیں. اور چوتھی چیز جو ہے اپنے والدین کی فرم برداری کریں گے. کیا کریں گے؟ والدین کی مالس ماجن مان. جس مالس ماجن مانن آئے نا صبح کامیاب, صبح کیا ہے. اور اس بچہ نا مالس ماجن آئے مانن کہ سو نماز پڑھا, تمہیں نماز پڑھی سے اللہ کیا سے اللہ سو اس ذکر نہیں کر تمہیں ذکر یوں بکس لائے. ماں باپ کی قدر کرے, ماں باپ کا مانے, مول موج یہ کام ہے سہ کر.
آپ کیا کرتے ہیں مول موج ونان یہ مگر ہم مانتے نہیں ماں باپ کا ماش مان مریشن کرو یہ مول موج وہ آپ کی بہتری کے لیے اگر انشاءاللہ تعالیٰ ان چیزوں پر آپ عمل کرو گے تو انشاءاللہ آپ دنیا میں بھی کامیاب ہو جاؤ گے اور آخرت میں بھی آپ کے لیے کامیاب. زندگی کیا ہے یار؟ زندگی یہ لمحے یہ ساعت ہے یہ رات دو گزرو تو گیا اب واپس نہیں آئے گا. آپ کو میری بات سمجھ آتی ہے؟ گویا ہم ایک منزل کی طرف جا رہے ہیں ہماری ایک منزل ہے وہ ہے قبر اور اس منزل کی طرف ہم جا رہے ہیں. یہ جو ہم ٹائم دیکھتے ہیں نا 10 بجے 11 بجے 11 بجے 1 سیکنڈ 2 سیکنڈ یہ تو اس منزل کے قریب ہم کو کرتے ہیں. آپ کو میری بات سمجھ آتی ہے؟ یہ اس منزل کے ہمیں قریب کرتے ہیں ہم اپنی منزل تک پہنچانے کے لیے ہم یہ جو سارا پروسیس ہوتا ہے اور وہ منزل قبر وہ منزل آخرت. اگر کوئی انسان یہاں سے جموں کی طرف جا رہا ہے تو منزل اس کی جموں میں تموش کوئی وائد مز کا رت تماشا سدوکتے تھی سوچا عقل مند کہ سوچ بیوقوف وہ کتنا بڑا بیوقوف ہے. اس طریقے سے ہماری منزل قبر ہے ہماری منزل آخرت ہے. اگر کوئی انسان اسی دنیا کے مشغلوں میں پھنس گیا اسی دنیا کی زندگی کو اپنی ابدی زندگی سمجھ لیا اسی دنیا کی زندگی کو اپنی ہمیشہ کی زندگی سمجھ لیا جو کرنا ہے کرو یہی پھر کس نے دیکھا کیا دیکھا جو یہ سوچ رکھتا ہے پھر وہ اپنی منزل کو